Recording in progress. हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट करेंगे बुक नंबर 2 का चैप्टर नंबर 56, जिसकी हेडिंग है सानुप छेहे मित उंगोप छोची। सानुप छेहे मतलब जो इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट होते हैं, सागो के रिलेटेड अच्छा जो सेहे है वो भी मसलन छेहे वो भी एक्सीडेंट्स को बोलते हैं। मित और उंगोप छोची जो फर्स्ट एड, जो इसका लफ्ज़ी मतलब होता है उंगोप होता है कि एमरजेंसी। एमरजेंसी में जो मसलन छोची होता है, जो मसलन जो पहले आप मसलन कोई भी चीज़ जो कर सकते हैं ना, फर्स्ट एड आप सिंपल इसको इस तरह से याद कर लें कि एमरजेंसी की सूरत में। उसके बाद अभी क्या है जी, जो फर्स्ट सेंटेंस लिखा है वो लिखा है पूरी नाजा माजा सोहा गिरो कोसयो, कि आग लगते साथ ही नाजा माजा पूरी नात तक में आग लगना, आग लगते साथ ही सोहा गिरो को सोयोग मसन उसको बुझा दिया था किसके ज़रिए, सोहागी। सोहागी बोलते हैं फायर एक्सटिंग्विशर को ना। तो दूसरे में उसने क्या बोला है, जो दूसरा बंदा उसने जवाब दिया छोंगमल खुनिल नालपुन हिन्नेओ, कहता है कि वाकई ही अगर तुम ना बजाते तो ये बड़ा मसन वो हादसा हो जाना था, बड़ा हादसा हो जाना था। अभी ये ग्रामर दोनों यूज़ हुई हैं, इनकी नीचे आपको मैं करवा दूंगा, रियल पुन हादा और जामाजा। फिर जो वोकेबलरी है वो रिलेटेड होगी मसन जो सोबंग चांगबी फ्योजी के मसन जो आग की जो मसन क्या उसको बोलते हैं सेफ्टी इक्विपमेंट होता है उसके रिलेटेड जो साइंस हैं कि मसन आग लगने की सूरत में। और दूसरा कौन सा है उंगुप सांगन कि मसन एमरजेंसी सिचुएशन में जो मसन आपको क्या करना चाहिए, कि मतलब आपका रिस्पांस क्या होना चाहिए, कि मतलब अगर कहीं पे आग लग गई या कहीं पे केमिकल वगैरह गिर गया तो आपको क्या करना चाहिए फौरी तौर पे ना, रिस्पांस जो है। और लास्ट पे है मुनवा वाजुंग, वो उसमें फीसंग सांगफंग फ्योजी कि मसलन जो एमरजेंसी के हालात के में जो साइंस होते हैं उनके बारे में बताया जाएगा। एक मिनट है ना, रिकॉर्ड हो रही है। अभी फर्स्ट वोकैबुलरी क्या है, सोबंग छंगबी फ्योजी कि मसन जो सेफ्टी होती है, जो आग लगने की सूरत में जो मसन सेफ्टी साइंस है वो कौन कौन से हो सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे क्या है जी, सोहागी। सोहागी ये जो इधर जो सिलेंडर टाइप बना हुआ है ना, सोहागी इसको बोलते हैं कि मसन इसके अंदर वो कार्बन डाइऑक्साइड होती है आई थिंक, मसन गैस टाइप होती है कि अगर आग लग जाए ना तो इससे मसन वो पिन वगैरह निकाल के तो छिड़कते हैं ऊपर तो मसन आग बुझ जाती है। दूसरा क्या है जी, सोबंग होसरिल सोहा जो उनके मसन ये अभी क्या है कि आग ये बने होते हैं ना ऑलमोस्ट जो जितनी भी फैक्ट्रियाँ हैं या जहाँ पे आग लगने का खतरा हो, मोस्टली घरों के बाहर भी ये लगा होता है पाइप टाइप ना। ये सिर्फ आपने उसी वक्त इसको इसमें पानी आता है ना बहुत तेज़ प्रेशर में ना, कि आप पाइप खींचते हैं वो रील टाइप बनी है तो उससे फिर तेज़ी से पानी आता है, आप आग जो जितनी देर तक वो नहीं आती मसन जो इलिल को या उसको क्या बोलते हैं जो आग बुझाने वाले दारा है ना, तो उतनी देर तक आप इससे बुझा सकते हैं। उसके बाद क्या है जी, सोबंग सादारी। सोबंग सादारी कि मसन फायर लेटर इसका यही लिखा है कि मसन जो सीढ़ी है ना, कि आग लगने की सूरत में जो सीढ़ी यूज़ कर सकते हैं वो वाली। उसके बाद क्या है जी, सोबांग छंगबी, एक मिनट हाँ, कि मसन जो आग बुझाने वाला को मसन इक्विपमेंट है ना, इसमें कोई भी मसन आ सकते हैं आपका उसको क्या बोलते हैं, ये भी पानी वाली समझ लें कि एज अ टैंकर है ना, कि जिससे मसन पानी बुझा सकते हैं, या और भी कोई भी इक्विपमेंट इसमें आ सकता है। उसके बाद क्या है, ह्वाचे ख्योंगबोगी। ख्योंगबोगी आपको पिछले लेक्चर में भी पढ़ाया था, अलार्म को बोलते हैं ना, ह्वाचे ख्योंगबोगी के मसन आग का अलार्म, कि आग लगने की सूरत में जो अलार्म होता है, मोस्टली ये ऑटो होते हैं, ऑटो ना भी हों, ज़्यादातर कंपनियों में कोरिया में ऐसे ही है कि ऑटो अलार्म लगे होते हैं, अगर कहीं पे धुआं आए वो डिटेक्ट करें तो वो ऑटोमेटिक अलार्म ऑन हो जाता है। और अगर कहीं पर ना हो फिर वो जगह बनी होती है, पता होता है लोगों को ये बटन प्रेस करना है आग लगने की सूरत में। उसके बाद है ह्वाचे फीसंग छोनवा, कि आग लगने की सूरत में जो मसलन फ़ोन होता है उसको बोलते हैं इमरजेंसी फ़ोन। फिर ये दरवाज़ा है, साथ में ये आग का निशान भी है कि फांग मुन, कि मसलन आग लगने की सूरत में जो एग्ज़िट डोर होता है उसकी निशानदेही के लिए ये वाला मसलन जो सिंबल या उसके उस दरवाजे के ऊपर मसलन ये वाला साइन चिपका किया होगा। और जहाँ पर अलार्म होगा, ये मसलन सारे वो साइन है कि मसलन आग लगने की सूरत में इन जगहों पे ये चीज़ें हो सकती हैं। फ़ोन वाली जगह फ़ोन होगा, फिर ये अलार्म वाली जगह पे ऊपर इसका स्टिकर लगा होगा। फिर क्या है जी, सागो सांगंग फ्योल छोगी थेयंग योरियांग, कि मसन सागो सांगंग के मसन जो हादसे की सूरत में या जो जब हादसा होता है तो उसमें छोगी थेयंग, छोगी होता है जो बेसिक या इनिशियल, ठीक है, कि पहला फर्स्ट जो है, फर्स्ट जो थेंग योरियांग के मसन पहला जो जवाब या आपका मुमकिन जो
आप कर सकते हैं कार्रवाई, वो क्या हो सकती है। फॉर एग्जांपल अभी देखें कि खमजोन, खमजोन बोलते हैं इलेक्ट्रिक शॉक। अब इलेक्ट्रिक शॉक की सूरत में सबसे पहले क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपके माइंड में क्या आता है कि अगर किसी को आपके सामने किसी को शॉक लग गया है तो आपने क्या करना है, सबसे पहले देखना है कि पावर सप्लाई को कट करना है। छोनवन और छादान, छोनवन छोनवन बोलते हैं स्विच को, स्विच होता है ना जो, उसको बोलते हैं। छादान के मसलन उसको बंद करना, कट ऑफ कर देना, कि जो सप्लाई है कहीं पे भी लगी है उसको बंद करना, ताकि जो करंट है उसका मसलन जो फ्लो रुक जाए। ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਬੰਦਾ ਕਾਰ ਵਾਲੀ ਪੁੱਛ ਕੇ ਕਿੱਥੋਂ ਖੁੱਲਾ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ ਇਹ ਨੌਂਕੋਂਗ ਹੈ 9 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਇੱਥੋਂ ਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਤੇ ਸਹੀ ਕਿੱਥੋਂ ਖੁੱਲਾ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲੀਅਰਡ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਯਾਰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਛੱਡ ਦੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰਨਾ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਠਹਿਰ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਆ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾਣਾ ਵੇਗਨ ਉਹ ਗਾਨ ਤੇ ਹੋਰ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਹੀ ਖੁੱਲਿਆ ਰਹਿਣਾ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਨਾਲ ਕੀ ਉਹ ਦੂਸਰਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ਾੜੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜਾਈ ਕਰ पास ही है ना मैं उस दिन मैं कॉल की थी बेच रिकॉर्ड होगी ना, फिर मैं एडिट की थी। एक मिनट रुक जा, नाल नाल पढ़ जो मैं पढ़ा रहा एक बारी फिर वो करो ना। अच्छा कभी को बनाओ तुसी बैठ जा ना, पढ़ ले थोड़ी देर, ये अच्छी तरह बता। सेकंड नंबर पे क्या है जी, छिलशिक। छिलशिक मसलन सफोकेशन या मसलन घबराहट से गिर जाना या ऐसे मामला के लिए, तो उसमें क्या करना है, सबसे पहले आपका रिस्पांस जो है वो क्या होना चाहिए कि छागप छुम जी, छागप छुम जी मतलब काम को रोक देना कि अगर आपको ऐसी सिचुएशन फील हो। और दूसरा क्या है, थेपी के मसलन बाहर निकले, मसलन दम घुटने से भी हो सकता है ना आपका, तो मसलन में भी उधर कोई जहरीली गैस वगैरह हो तो बाहर निकले और काम छोड़ दें। दूसरा क्या है, हवाचे के मसलन आग लगने की सूरत में। अब आग लगने की सूरत में क्या करना है जी, छोगी छिन्वा मित थेपे थेपी, थेपी का मतलब वैक्यूएट होता है, निकलना होता है ना। तो जो पहला क्या है छोगी छिन्वा कि मसलन अगर आपके पास मोस्टली फैक्ट्री में जो डिफरेंट जो जगह होती है उन पे उन्होंने मेंशन किया होता है कि यहाँ पे जो उसको क्या बोलते हैं सोहागी पड़ी हुई है, यानी फायर एक्सटिंग्विशर, उसके थ्रू आग बुझाएं। आज ही हमारी कंपनी में भी ऐसा हुआ था कि सेकंड फ्लोर पे लड़के काम कर रहे थे, हीट थी, मे भी हीट की वजह से यकदम से ऊपर स्पार्क हुआ है कि जो मसलन केबल्स थी ना उनमें थोड़ा सा, तो उसी वक्त थोड़ा सा उनने पहले भागे हैं लड़के, फिर दिमाग लड़ाया और थोड़ा सा क्या किया है कि वो फायर एक्सटिंग्विशर से आग बुझा दी है। बाद में फिर आगे जो प्रॉपर दूसरे काम हुए वो बाद में क्लियर हो गया था ना, मसलन वायर वगैरह चेंज की तो ओके था, लोड ज़्यादा होने की वजह से आग लग गई थी। दूसरा क्या है जी, मोनोजिम। मोनोजिम, मोनोजिम होता है कि गिरना, कोलैप्स किसी चीज़ का, पत्थर या कोई भी चीज़ है, तो ऐसे में क्या करना है कि मसलन आपने काम छोड़ देना, काम स्टॉप कर देना है और बाहर निकलना है। कोई भी चीज़ गिर सकती है ऊपर से, अगर कोई चीज़ गिरी है या वैसे ही कोई भी आप काम कर रहे हैं ना, तो कोई चीज़ अगर गिरी है तो आप पीछे हट जाए ना, ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन के काम में होता है। दूसरा क्या है, खीगे छेहे। खीगे छेहे कि मसलन खीगे मशीन को बोलते हैं, छेहे एक्सीडेंट के, मशीन के रिलेटेड जो एक्सीडेंट है, अगर ऐसे इसमें भी क्या करना है, फर्स्ट के काम रोक दें, या खीगे छोंगी मशीन को स्टॉप कर दें। अब ये क्या है जी, दूसरा यू है मुलजिल यूछुल। यू है मुलजिल यूछुल कि मसलन जो उसको क्या बोलते हैं, जो नुकसानदेह मसलन मटेरियल होते हैं या केमिकल टाइप जो हो जाते हैं ना, कि अगर वो मसलन गिर जाते हैं या आपको पता लगता है कि वो मसलन अभी गिर गए हैं, लीक हो रहे हैं कहीं से, तो क्या करना है, सबसे पहले क्या करना है, बेल बिछाना, कि जिस वो कंटेनर में या जिससे वो आ रहा है उसका सबसे पहले बेल बंद करना है, वाल बेल बोलते हैं जो उसका वाल होता है पंजाबी में। फिर क्या है, थेपी के मसलन वैक्यूएट उस जगह से निकले। फिर होहुप की मित फीबू फोहो, होहुप की आपको पहले भी बताया था कि आपको मसलन जो अंदर ना कोई गैस जाए ना, स्पेशल टाइप के मास्क होते हैं वो यूज़ करें, और ताकि आपकी मसलन जो स्किन है वो भी मसलन सेफ रह सके। उसके बाद क्या है जी, इन्हासोंग सनहासोंग मुलजिल यूचुल कि मसलन ऐसी चीज़ें जिनको आग लगना, जैसे जो पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, इस तरह की चीज़ें, या फिर मसलन कोई गैसेस वगैरह होती है कि मसलन वो अगर कहीं पे एहराज हो रहा है, तो फिर आपने क्या करना है कि उसके नज़दीक से सबसे पहले कोशिश करें कि जो आग भड़काने वाली चीज़ें हैं, जैसे लाइटर हो गया, बिजली की कुछ चीज़ें होगी, ठीक है, उनको वहाँ से रिमूव करें फौरी तौर पे। अगर आप देखें ऐसा, जैसे लास्ट टाइम अभी पाकिस्तान में एक वाक़या हुआ था, आई थिंक वो जब वो पेट्रोल का हुआ था ना, कि मसलन वो कंटेनर उल्टा था और लोग मसलन बस उधर भाग के वो क्या पेट्रोल इकट्ठा करने लग पड़े, किसी ने भी नहीं सोचा कि यार इधर आग भी लग सकती है। उधर ही मेरे ख्याल में किसी प्यारे भाई ने सिगरेट जला दिया था और पता नहीं कितने लोग जो है ना वो मसलन उस हादसे में जाम भाग हो गए थे। तो मसलन सबसे पहले कोशिश करनी है कि ऐसी चीज़ों को उधर से रिमूव कर देना है। उसके बाद दूसरा क्या है, वागी सायंग खुमजी
کہ مثلا وہی جو میں نے آپ کو بتایا لائٹر وغیرہ یا کوئی بھی جو فلیم والی چیزیں ہیں اس کو ادھر اوپن نہ کریں. ابھی کیا ہے جی نیچے دو ورڈ ہیں. پہلے پیدا. پیدا کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کو کیا کہتے ہیں موچ نکل آنا, کس چیز کا مڑ جانا, سپرین کے مطلب موچ نکل آنا نا. اور دوسرا کیا ہے پھیدا, کٹ لگ جانا. ابھی نیچے کیا ہے کھوانگے انن خود کیری یونگل ہاتھیوں کہ مثلا ان کو جو جس کے ساتھ اس کا تعلق ہے تصویر کا اس کے ساتھ ملانا ہے. ابھی یہ اتنے مشکل نہیں ہے لیکن میں کروا دیتا ہوں نا, آپ ادھر ویڈیو پاز کر کے آپ خود سے ان کو ملانے کی کوشش کریں, ٹھیک ہے. اگر اور اس کے بعد جو میں ابھی پڑھاتا ہوں پھر آپ نے دیکھ لیجئے گا کہ آپ لوگوں نے کیا اس کا آنسر لگایا ہے. سب سے پہلے کیا ہے جی, یہ بھی آپ نے اوپر پڑھا تھا, یہ کس لیے یوز ہونا ہے. آگ لگنے کی صورت میں پانی ہے نا, تو اس کے ادھر دیکھنا ہے کہ کدھر ادھر ملک کا بس دیکھ لیں کہ کدھر یوز ہوگا, آپ کو جواب تلاش ہو جائے گا. یہ ہے. اب ادھر مول یوز نہیں ہوا نا. سودو, سودو بھی پانی کو ہی بولتے ہیں, پانی کو. سودو ینگل دیو موری ناؤنن شیسول کہ مثلا سودو کا مثلا جو ٹینکی ہوتی ہے نا پانی کی, مثلا اس کے ساتھ اس کا جو کنیکشن ہے موری ناؤنن شیسول کہ اس کے تھرو مثلا پانی آ سکتا ہے, وہ والی جو فیسلٹی ہے. اب یہ کیا ہے, یہ فائر ایکسٹنگویشر. اب یہ کس لیے یوز ہوتا ہے اس کا ہوگا. یہ والا ہے پھورول کلتے سایانگ ہنن کی گو کہ آگ بجانے کے لیے استعمال ہونے والا آلہ. پھر کیا ہے ابھی یہ دروازہ ہے کہ ایگزٹ ہے آگ لگنے کی صورت میں. اب یہ کون سا ہوگا ہواچے اوئی خواسانول مکی بھی ہے سولچی ہنمول کہ مثلا آگ لگنے کی صورت میں مثلا جو ایگزٹ گیٹ ہے, سمپل اس طرح اس کا کر لیں ٹرانسلیشن, زیادہ ڈیپلی نہ جائے. پھر کیا ہے یہ فائر الارم ہے نا. پھوری نالتے کہ مثلا آگ لگنے کی صورت میں چھادنگ روکھیں بورول اولینن چھنگچی کہ مثلا آٹومیٹک طور پہ اگر آگ لگنے کی صورت میں کیا ہوتا ہے کہ آٹومیٹک طور پہ الارم دینے والی جو مثلا فیسلٹی ہے یا پھر مثلا جو آلہ ہے. ابھی آ جائیں جو گرامر نمبر. اب یہ گرامر تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہے لیکن ایسا یوز نہیں ہوتی نا زیادہ, لیکن یہ ایک اچھی گرامر ہے کہ مثلا میں آپ کو اس کا تھوڑا بتا دیتا ہوں کہ یہ کیا ہے کہ کسی چیز کا اسے کیا بولتے ہیں کہ خدشہ ہونا کہ یہ ہو سکتی ہے. ایکچوئل میں وہ چیز ہوئی نہیں ہوتی لیکن آپ کو کسی چیز کا خدشہ ہو کہ یار کہیں آگ نہ لگ جائے, کہیں میں مار نہ جاؤں, کہیں یہ نہ ہو جائے. مثلا یہ چیزیں جو خدشات ظاہر کرنے کے لیے یہ والی فارم یوز کرتے ہیں. یا پھر کوئی ایسا کام کہ جو مثلا ہو سکتا ہو کہ آپ کو لگتا ہو کہ یار یہ ہو جانا تھا لیکن وہ نہ ہو, کہ آپ کو خدشہ ہو اور وہ کام نہ ہو, کہ کس چیز کی پاسبلٹی بھی کہہ لیں کہ مثلا اس کا امکان ہونے کا نا, یا پھر خدشہ ہو, یہ دونوں چیزیں آ جاتی ہیں. اب اس میں اگر پچھم میں کانسوننٹ ہو تو پھر جیسے نتا سے نتا لیٹ ہونا, اس سے کیا بن جائے گا نجل پنہادا کہ خدشہ ہے کہ لیٹ ہو جاؤں گا. پھر کیا اگر کانسوننٹ نیچے نہ ہو یا پھر ریل ہو تو پھر ریل پنہادا جیسے تھچیدا تھچل پنہادا کہ زخمی ہونے کا خدشہ تھا. ابھی نیچے مثالیں دیکھ لیں. کھیری ماکھیوسو, کھیری ماکھیوسو, کھیری ابھی آپ کو پتہ ہے کس کو بولتے ہیں سڑک کو. کھیری ماکھیوسو کہ سڑک مثلا بلاک تھی یا کنجسٹڈ تھی, بزی تھی. ماکھیوسو آگے سو لگا ہے ریزن کے لیے کہ جو سڑک ہے وہ بلاک ہونے کی وجہ سے نجل پن حصو, نجل پن حصو مطلب لیٹ ہونے کا خطرہ تھا, خدشہ تھا. ہاں جی جا رہے ہو جو کر لو بوبو جڑا تسی ہو گیا نا پیارے بھائی نے سگریٹ جلا میں نہ لی میں کہ مثلا اس کا خدشہ تھا نا. ابھی نیچے کیا ہے پھادا کی میکرووسو کہ مثلا فرش جو ہے وہ سلپری ہونے کی وجہ سے نوموجل پن حصو گرنے کا خدشہ تھا, گرنے کا خدشہ تھا. پھر کیا ہے پھوانگیوں گل سوجی آناسمیون کھگے تھاچل پن حصو کہ مثلا پھوانگیوں بولتے ہیں جو فاستی اینک ہوتی ہے. سوجی آنامیون کہ اگر آپ استعمال نہیں کریں گے کھگے تھاچل پن حصو تو پھر آپ مثلا زخمی ہونے کا خدشہ ہوتا ہے یا ممکن ہے کہ آپ زخمی ہو جائیں. اب یہ دیکھیں سارے وہ کام ہیں ہوا کوئی بھی نہیں لیکن خدشہ ظاہر ہے کہ اگر ایسا ہوگا تو ایسا ہو سکتا تھا. اگر میں مثلا پیچھے کیا تھا کہ فرش سلپری ہونے کی وجہ سے گرنے کا خدشہ ہے یا گرنے کا امکان ہے, آپ گر سکتے ہیں. الماجن کھوسل کھولا منجنگ الوان سنگاسی کہ جو درست مثلا کیا ہے جی اس کو
چیز کو یا لفظ کو سلیکٹ کر کے جو جملے ہیں ان کو مکمل کرنا ہے. اب اس چیز میں کس کا خطرہ ہے؟ مثلا جو تصویر دیکھ لیں، سن رکی کہ مثلا ہاتھ کی جو انگلی ہے کٹنے کا خدشہ ہے نا، تو اس میں کیا ہوگا؟ یہ والا پھیدا. اب اس کو کیا لگانا ہے؟ سن رکی پھیل پن ہدا یا پھیل پن حصہ ہو کہ اس کا انگلی کٹنے کا خدشہ تھا، کٹی نہیں ہے، خدشہ تھا. پھر کیا ہے؟ سونل، سن ہاتھ کو بولتے ہیں، سونل پیدا نہیں دیدا آئے گا، دیدا ہوتا ہے جلنا نا، دیدا ہوتا ہے جلنا. کہ سنل تھیدا کے کیا بن جائے گا؟ دل پن حصہ ہو کہ ہاتھ جلنے کا خدشہ تھا. پھر کیا ہے جی؟ پھلمو کل، پھلمو کا بھی پاؤں ہے، موچ کے لیے اوپر پڑھایا تھا، پیدا یہ والا. سنمو کل پلپن حصہ ہو کہ مثلا جو مثلا گھٹنا کیا اس کو بولتے ہیں ٹہنا، پھلمو کو ہوتا ہے ٹہنا. مثلا جو آپ کا ہوتا ہے ٹہنا، اس کا کیا تھا کہ مثلا اس میں موچ آنے کا خدشہ تھا. پھر کیا ہے؟ پلی کھندا گا، پلی کھوتا گا، پلی کھوتا گا جلدی جلدی یا جلدی سے تیز چلنے کی وجہ سے، یا جلدی سے تیز چلو گے تو کیا ہوگا؟ نومو جل پن حصہ ہو، گرنے کا خدشہ تھا. اس کے بعد ابھی نیچے آ جائیں. کھری مل پھوگو کھرل وانسنگ واسے تصویروں کو دیکھ کر جو ہے نا، مثلا جیسے یہ 1 نمبر 2 3 ان کا اسی طرح آپ نے یہ جو ادھر لکھے ان کو فل آؤٹ کرنا ہے. میں ایک دفعہ ترجمے کے ساتھ پڑھا دیتا ہوں. انہوں چھاگا پھیونجیں گے سو ویوم ہن ایری من سمیدہ کہ آج کام کی جگہ پہ بہت مشکل مثلا کام تھا، تو بہت مشکل کام ہے. خاص پھیگوانی چھوگوم، خاص پھیگوانی چوکوم کہ جو اسمیدہ، خاص پیغوان کے جو مثلا اس کا پائپ ہے، گیس کا پائپ ہے، وہ کیا ہے کہ تھوڑا سا ٹوٹا ہوا ہے. خاص نوچل دل پن حصمیدہ کہ گیس کے لیک ہونے کا خدشہ ہے، گیس کے لیک ہونے کا خدشہ ہے. پلی پھلگن حصو تھاہنگی اوسو، پلی پھلگن حصو کہ مثلا کیا ہے کہ جلدی سے ہم نے اس کو ریکور کر لیا ہے، یہ مثلا تھاہنگی حصو ہے کہ لکی رہے ہیں ہم نا. پھر کیا ہے؟ کھری کو انجن پھیوجی رول، یہ مثلا یہ ہے کہ مثلا پلی جلدی ہم نے اس کو مثلا دیکھ لیا کہ ہماری نظروں میں آ گیا نا، تو یہ اس میں بھی ہماری یہ بھی کیا ہے کہ مثلا تھائیں گادا ہوتا ہے کہ مثلا خوش قسمتی ہے کہ ہم کو جلدی پتہ چل گیا کس چیز کا نا. آگے کیا ہے؟ کھری کو انجن پھیوجی رول متپو کو چھریپ کھمجی کھویو کے کہتا ہے، اور جو انجن پھیوجی جو حفاظتی مثلا جو نشان ہیں یا جو سائنس ہیں ان کو متفو کو نہ دیکھ کے چھریپ کھمجی کھویو کے، جو مثلا ایسا ایریا جہاں پہ داخلہ ممنوع ہے اس میں کیا ہے؟ تھورو کھلپن حص ہو کہ مثلا جو تصویریں یا جو مثلا سائن وغیرہ وہ نہ دیکھ کر ایسے ایریے میں گھس جانے کا خدشہ ہے کہ جہاں پہ مثلا داخلہ ممنوع ہے. پھنجم نیم کے سو کہ پھنجم نیم جو مثلا فور مین ہے، کھومسا جانگے انن پھیوجی پھانل چھلپوگو تھانی راگو ہاشو سمیدہ کہ جو پھنجنگ نیم جو ہے انہوں نے کیا بولا تھا کہ مثلا جو فیکٹری میں جو اس کو کیا بولتے ہیں پھیوجی پھانول کے مثلا جو بورڈ ہوتا ہے نا جس کے اوپر نوٹس بورڈ گیا ہے، ٹھیک ہے، کہ اس کو اچھی طرح دیکھ کر پھر مثلا چلے نا. اس کے بعد کیا ہے؟ اوہو ہے نا چھاگا پل ہنندے کہ دن کے ٹائم بولتے ہیں کہ دن کے ٹائم کام کرتے ہوئے کیا تھا؟ وی ایس او پھیوکتھوری ترو جو سویو کہ مثلا اوپر سے کیا ہے کہ مثلا اینٹ گرتی تھی، تو اس میں کیا کھورے سو موری رول جس کی وجہ سے موری رول تھاچل پن حص ہو جس کی وجہ سے ممکن تھا کہ میرا سر زخمی ہو جائے، سر زخمی ہونے کا اندیشہ تھا. پھر کیا تھیکن ہاگی چھونے چھٹی کے وقت کیا تھا؟ تیو کھدا گا چھلگو نے کھولے سویو کہ چھٹی کے ٹائم میں نے کیا کیا تھا کہ تھیکن ہاگی چھونے چھٹی سے پہلے تیو کھادا گا کہ میں بھاگ کے جا رہا تھا جس کی وجہ سے چھلگن بولتا ہے سریا، جو سریے کھولے سو کہ اس میں اٹک گیا تھا، تو اس کی وجہ سے کیا ہوا تھا؟ نوموجل پن حصہ ہو گرنے کا خدشہ تھا. اب پھر چھوشیم بھی آگے آئندہ سے میں تیار کیا کروں گا. 303 ابھی اس کو پلے کرتا ہوں جی، ٹھہریے گا ذرا. پہلے ان کو دیکھ لیے کیا ہے کہ مادوشی چھنگوئی کھونگجانگ یہ وے پھوڑی ناسو ہے کہ مادوشی کی جو دوست ہے اس کی فیکٹری میں آگ کیوں لگی تھی. تو پھر کیا ہے؟
पूरी नस्ल ते थोंगनियो दूरी ओत्तोक के हिस्सा हो कि आग लगने की सूरत में जो मसलन उसके फेलो वर्कर्स हैं उनने क्या किया था. अभी एक दफ़ा सुनिए. 마두 씨, 무슨 일 있어요? 얼굴이 안 좋아 보여요. 친구한테 전화가 왔는데 공장에서 일하다가 불을 낼 뻔했대요. 용접하다가 불꽃이 주변에 있던 상자에 튀었대요. 친구는 괜찮아요? 많이 놀랐겠어요. 불은 바로 껐대요. 다행히 옆에 있던 동료가 소화기로 진화했대요. 정말 큰일 날 뻔했네요. 마두 씨도 용접할 때 조심하세요. 작업을 시작하기 전에 주변에 불이 쉽게 붙을 것 같은 물건이 없는지 확인하는 거 잊지 마세요. 네, 항상 조심할게요. 1. 들리 हाँ जी, जवाब दोनों के आ गए हैं, लेकिन आप इसको एक दफ़ा दोबारा सुन लीजिए. पहले में क्या था कि उसकी कंपनी में आग क्यों लगी थी ना, कि मसलन किस वजह से आग लगी थी. और दूसरा क्या था कि उसके दोस्तों ने क्या किया था ना. दोस्तों ने क्या किया था, उसको बुझा दिया था ना. और पहला क्या था कि मसलन वो वेल्डिंग वगैरह कर रहे थे तो पास में जो गत्ता वगैरह था उससे मसलन आग आगे मसलन फैल गई थी ना. पढ़ा देता हूँ एक दफ़ा. मादुशी मुसन इल इसयो कि मादुशी क्या मसन मसला है या क्या काम है ना. उलगुरी आंचुआ बोयो कि तुम्हारा जो चेहरा है वो सही नहीं मसन लग रहा है ना, कि परेशान लग रहा है ना. उसने क्या बोला है, छिंगो अंते छोना का वनंदे कि दोस्त की तरफ से मुझे फ़ोन आया है खोंग जाएंगे सो इल्हादा का फुरुल नीलपुन हित्ते हो कि मसन उसने क्या है कि छिंगू का फ़ोन आया कि उसके मसन फैक्ट्री में क्या है कि आग लगने का मसन हो गया था ना, पॉसिबिलिटी पैदा हो गई थी कि उधर आग लगने का हो गया था. फिर क्या है, योंगजो फादागा के वेल्डिंग करते हुए फुलकोची छुबियों ने इतन कि जो मसन आग की जो चिंगाड़ियाँ हैं, फुलकुच चिंगाड़ियों को बोलते हैं. छुबियों ने इतन, छुबियों होता है कि आसपास पड़ी हुई संजा ए थियोते हो. संजा मसन बाक्स के जो मसन बाक्स है उसके ऊपर वो मसन क्या था, लग गई थी चिंगाड़ियाँ. फिर क्या है कि छिंगू नोन खेनचाना, वो कहता है कि तुम्हारा दोस्त ठीक है. मानी नोला गेस हो कि मसन वो यकदम परेशान हो गया होगा, डर गया होगा ना. फुरुल पारो कुत्ते हो कि मसन आग फौरी बुझा दी थी. अब उसने क्वेश्चन पूछा तो उसने बोला थाएंगी योफे इतन थोंगने का सोहागिरो छिन्वा हिस्ते हो कि मसन फॉर्चुनेटली या मसन लकीली जो मसन उसके साथ जो दो काम कर रहा था कि उसका जो फेलो वर्कर है उसने क्या किया कि सुहागी के थ्रू जो आग है वो बुझा दी थी. छोंगमल खुन्ने नलपुन हिस्सो कहता है कि ये बहुत बड़ा मसला बन सकता था ना. मादुशी तो योंगजब हलते छोशी मासे को मादुशी तुम भी वेल्डिंग करते हुए एहतियात किया करो. छागापुल शीजा खा की छोने के काम शुरू करने से पहले छुबियों ने पूरी शिप के पुतल कोत करता मुलगोनी ओमनंजी हाकिन हांगो इच्ची मासे हो कि कहता है कि इच्ची मासे होता है कि भूलिएगा मत, कि ये मत भूलो, लाजमी चेक करना है कि काम शुरू करने से पहले कि तुम्हारे नज़दीक कोई ऐसी चीज़ें तो नहीं पड़ी कि जो आग को मसलन इजीली कैच कर सकती हैं, जैसे कोई बॉक्स हो गया, कोई कागज़ हो गया, कोई कपड़ा, कि चिंगाड़ियों से ये चीज़ें आग पकड़ लेती हैं. उसने क्या बोला, नहीं हंग जोशी मासे हो कि मैं हमेशा एहतियात करूँगा. अभी नीचे आ जाए. फादा की मिक्रोबोसो के फर्श जो है वो उसको क्या बोलते हैं, स्लिपरी होने की वजह से नोमोजिल पुन हिस्सो गिरने का हदशा था. खुन्ने नलपुन हिन्ने हो कि मसन ये बड़ा मसला हो सकता था. तो नोमोजी जी अंदोलक शोशिमा से मसन एहतियात कीजिए कि ना गिरे ना इस तरह से मसन. फिर क्या ने छुई हा किस्म कि आइंदा मैं एहतियात करूँगा. अभी दूसरी वोकैबुलरी पे आ जाएँ. उनको सांगवांग थेचो योंगजांग कि मसलन एमरजेंसी की सूरत में जो आपका रिस्पांस है वो क्या होना चाहिए. अभी ये सिंपल आपको थोड़ा सा वो उस तरह से कराऊंगा पंजाबी उर्दू में कि ताकि जितना इजीली आप इसको समझ सकें. सबसे पहले क्या है कि सागो बलसिंग कि जब मसलन कोई हादसा वकूफ़ पज़ीर होता है, फलसिंग होता है उसका वकूफ़ पज़ीर होना. सागो या फिर छेहे हादसे को बोल देंगे. हादसा जब वकूफ़ पज़ीर होता है सबसे पहले क्या करना है आपने, पहले ऊपर ये पढ़ लेंगे
ख्वाली खामदोक जा कि जो मसलन ऊपर सुपरवाइज़र है या सुपीरियर है संगोप चाहे कि जो सुपीरियर है उसको क्या बोलना है कि उसको रिपोर्ट करनी है। यहाँ उसके बाद क्या है कि जो इल्लिल खू या फिर इल्लिली वहाँ पे फ़ोन करके आपने रिपोर्ट करना है कि आग लग गई है। सबसे पहला क्या है, पहला क्या होता है कि मसलन जो ऊपर आपके सुपरवाइज़र हैं जो भी फर्स्ट आपने उसको बताना है वो मोस्टली फिर खुद ही फ़ोन कर लेते हैं। अगर सुपरवाइज़र फोरमैन नहीं आप डायरेक्ट कॉल करके बता सकेंगे इधर आग लग गई है ना। अभी ये नीचे थोड़ी सी इसकी वजाहत भी देगा कि सबसे पहले कोई भी मसलन हादसा होने की सूरत में क्या करना है, छागप छुंगजी में खिंगोप थेपे, क्या कोई भी हादसा ज़ीर होता है सबसे पहले आपने क्या करना है कि काम रोक के फ़ौरन बाहर की तरफ निकलना है अर्जेंटली जल्दी से। फिर क्या शिंगो में तो उंगोप छोची, शिंगो होता है कि मसलन उसके हादसे की रिपोर्ट करना, और उसके बाद क्या है कि उसके बाद उंगोप छोची जो मसलन क्या उसको बोलते हैं एमरजेंसी या जो जल्दी में आप जो काम कर सकते हैं फर्स्ट एड वाले वो आपने करने हैं। उसके बाद क्या है हंजांग फोजोन। अब ये कोरिया में एक बड़ा है ना इसका कि जो जिस जगह पे कोई भी हादसा हुआ है उस जगह पे कोई भी चीज़ ये नहीं हटाते ना, उसको उस तरह रख के मसलन अब मोस्टली सारी कंट्रीज़ में ऐसे है कि जहाँ पे हादसा होता है उसके बाद मसलन चारदीवारी से ये बना देते हैं कि वो रिस्ट्रिक्टेड एरिया आप उधर नहीं जा सकते जितनी देर तक इन्वेस्टिगेशन या टीम कोई आ नहीं जाती ना, ताकि उनको वो सबूत इकट्ठे करते हैं कि हादसा पेश किस वजह से आया। नीचे क्या है जी उंगुप संघवांग थेचो योरियम कि मसलन जो एमरजेंसी की सूरत में जो मसलन आपका रिस्पांस है उसके रिलेटेड जो गाइडलाइंस है। अब क्या है जी ख्वाचे का नासल थे कि आग लगने की सूरत में क्या करना है, आपने आग लगने की सूरत में क्या करना है, फुरिया फुरिया आग को कोरिया में फुल बोलते हैं, फुरिया के मसलन आग आग ठीक है, आपने ऊंची आवाज़ से पकाना है कि आग लगी है ताकि जितने भी नज़दीक हैं वो सुन लें, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है हाचे ख्यंगबोगी नूरुगी, जैसे आपको पहले बताया मोस्टली तो ऑटो ही मसलन जो अलार्म है वो चल जाते हैं ना, तो सबको पता चल जाता है। बाज़ दफ़ा कहीं पे ऑटो अलार्म नहीं लगे होते तो आपको पता होगा अगर हाँ भाई ये मेरे नज़दीक है जो अलार्म वाला, उस बटन को दबा दें सबको पता चल जाए आग लग गई है, ताकि लोग जो है वो बाहर की तरफ भागें आग लगने की सूरत में अपनी जान बचा सकें। एक बड़ी मसलन इससे बड़े लोगों का फ़ायदा हो जाता है, जान बच जाती है। उसके बाद दूसरा क्या है, दूसरा क्या करना है कि अगर आग शुरू हुई है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कैसे हुआ है, और ये फायर एक्सटिंग्विशर है इसके थ्रू हल्की फुल्की आग बुझ जाती है ना। ज़्यादा आग फिर बेजारी सी बात है वो फायर ब्रिगेड बुलानी पड़ती है, या फिर वो पानी वाला पाइप अगर कंपनी में हो तो उसके थ्रू होता है ना। सोहागी रो छिनवागी के मसन जो फायर एक्सटिंग्विशर है उसके थ्रू आग को बुझाना। तीसरा स्टेप क्या हो सकता है कि अगर उससे भी आप मसलन जब आप बुझाते हैं तो आपका दम घुटने के चांसेस होते हैं, आग भी नहीं बुझती और मसलन वो गैस जो उसमें होती है उसकी वजह से दम घुटे, तो आपने क्या करना है जल्दी से आपने बाहर की तरफ भागना है, क्योंकि आग की वजह से आपका सांस दम घुट सकता है। उसके बाद क्या है कि सोबांग सो इलिल कुए शिंगो, इलिल कुआ अब इनका फायर ब्रिगेड का जो नंबर है ना, तो डायरेक्ट आपने मोबाइल से इलिल कु मिलाना है तो उनको एमरजेंसी कॉल फ़ौरन चली जाएगी फायर डिपार्टमेंट को। वो आपसे सिर्फ इसमें एक कोरियन थोड़ी बहुत भी आती है, उन्हें वो पूछते हैं हाँ भी क्या हुआ, आपने बताना है कि आग लग गई है फलां जगह, बस सिंपल। फिर क्या है कि उंगुप सांगवांगी सेंगे उसलते कि जब कोई एमरजेंसी सिचुएशन पैदा हो जाए, मसलन ये अब जो बंदा ये काम कर रहा है इसके ऊपर अब वो फोर्क लिफ्टर गिर गया छीगे चा जिसको बोलते हैं, तो इसमें क्या है कि आपने फौरी से जायज़ा लेना है कि मसलन है क्या ना, सिचुएशन को देखना है कि मैं इसको अकेला निकाल सकता हूँ या नहीं निकाल सकता। दूसरा क्या करना है कि आपको अब ये जैसे ऐसी सिचुएशन में छीगे छा बहुत वजनी होता है, आप इसको नहीं उठा सकते, तो आपने मसलन दूसरों से जो भी नज़दीक है उससे हेल्प मांगनी है कि जल्दी से आके, ताकि अगर उसको उठा के बंदे की जान बच सकती है या निकल सकता है तो उसको निकालना है, चाहे किसी और मसलन फोर्क लिफ्टर के थ्रू या कुछ बंदे मिल के उठाएँ तो थोड़ा बहुत इससे बचत की चांसेस हो सकते हैं। मसलन डिफरेंट सिचुएशन में डिफरेंट आपको जो लगता है कि ये चीज़ बेहतर हो सकती है। उसके बाद किया है कि फ़ौरन से आपने देखा अगर आपसे नहीं भी हो रहा, फिर आपने इस सूरत में भी इलिल खू पे कॉल करनी है और उनको बताना है कि हाँ भाई ये मसला हो गया, कोई मशीन गिर गई है, किसी का हाथ काट गया, या जो भी मामला हैं फ़ौरन से उनको बताना है। और तीसरे नंबर पे क्या है कि जो मसलन फ़र्स्ट एड, अब बात सिचुएशन में होता है किसी की मसलन दिल की धड़कन या कुछ ऐसा हो गया तो फ़र्स्ट एड की अब ये सारे के प्रैक्टिस करवाते हैं कि आपने मसलन दिल पे ऐसे रख के वो करना होता है ताकि सांस चल जाए ना। अभी लास्ट में वही भांगपूप है कि जब आपने 119 पे कॉल करनी है तो उनको बताना है कि भाई एमरजेंसी हुई क्या है, ठीक है। फिर उसका मसलन एड्रेस बताना है कि किस जगह पे हुई है,
تو اس کے بعد تیسری یہ جو امپارٹنٹ چیز ہے سب سے کہ جب آپ نے ایک دفعہ اگر الی لکھو پہ کال کیا ہے تو اس کے بعد اپنے فون کو بزی مت کریں. مطلب اس کا یہ ہے کہ دوسروں کو کسی اور کو کال نہ کریں. ریزن یہ ہے کہ وہ بار بار پھر آپ کو کال کرتے ہیں سم ٹائمز کے لوکیشن لینے کے لیے یا اور معاملات کے لیے, تو پھر آپ کا فون بزی نہ جائے نا. پھر اس کے بعد کیا ہے کھریم بھوگو کھرل وانسنگا سے. اب یہ ابھی آپ نے کیا کرنا ہے کہ اوپر تصویر سے دیکھ یہ والا ابھی آپ خود فل آؤٹ کریں گے. کہ یہ پہلے میں کیا ہے کہ پھوری نامیون منجو پھوری آ کے سب سے پہلے آپ نے پکارنا ہے کہ پھوری آ گئے ہاگو خون سوری رو ویچو حمیدہ, کہ اونچی آواز سے پکارتے ہوئے آپ نے باہر نکلنا ہے کہ آگ آگ. اور اس کے بعد کیا کرنا ہے نمبر 1 پہ جو الارم ہے کھنگبو, یہ والا کھنگبو پریس کرنا ہے اس کو. کھنگبو رول نوری بھی کھنگبو رول نورے کہ اس کو مثلا نپانا ہے. کوئی نہیں چاولا ہوتا اسے کی تھی میں سو گیا ہونا. ٹھیک میں دال بنائی سی تے کھا پی نیندر ہوئی پوری صحیح ہے. ان چلے پھر کسی اور دی نیندر پوری کرن. اچھا اس کے بعد کیا ہے نمبر 2 پہ کیا ہے کہ نمبر 2 پہ کیا کرنا ہے اب سوہاگی رو پھرل کویو, یہ والا سوہاگی رو چھنوا ہاگی یا پھر پھرل کویو کو مثلا آگ بجانا. یہ بھی آپ خود کریں گے. پھرل کو مندہ پھر کیا ہے کھرندے ہواچے کھیوموگا کھومیون پھارو, کہ اگر آگ زیادہ ہو تو پھر کیا کرنا ہے پھارو ویچول, یہ والا اوپر ابھی جو کروایا ہے کہ باہر نکلنا ہے. تھیپے تھیپی یا پھر باہر کی طرف مثلا ناگا کہ باہر کی طرف نکل جانا. اور چوتھے میں کیا ہے کہ مثلا چھونہا الیل کھورو شنگو ہے آدمیدہ. ابھی چوتھی جو ہے وہ وکیبلر اس پہ جو گرامر ہے وہ کیا ہے جا ماجا. پاکستان والا ماجا نہیں, ویسے جا ماجا نا. جا ماجا ہوتا ہے کہ کوئی ایک کام کرتے ساتھ ہی کوئی دوسرا کام, کہ مطلب کمپنی پہنچتے ہی کام شروع کر دیا, گھر پہنچتے ہی کھانا کھایا یا گھر پہنچتے ہی فون کرنا, کہ ایک کام ختم ہوتے ہی دوسرا کام فوراً سے سٹارٹ کرنا. اس کے لیے حاجہ ماجا کا لفظ یوز ہوتا ہے. اب جیسے مثال کے طور پر نیچے ہیسا ہے تھوچا کھاجا ماجا, کہ کمپنی پہنچتے ہی چھونا حال کے فون کروں گا. پھر کیا پھوری ناجا ماجا آگ لگتے ہی الیل کھوئے شنگو ہیسو, مثلا 119 پہ میں نے رپورٹ کر دی تھی. ساگو کا پھلسنگ حاجا ماجا, کہ جیسے ہی حادثہ ہوا یا حادثہ ہوتے ہی چھاگا پل چھنگی ہیسو, کام میں نے روک دیا تھا. ابھی کیا ہے جی نندیرو کا کیا ہے کہ اب تھی یہ ہنگوی کا کہتا ہے کہ ابھی یہ نون دے رے کا یہ ابھی اس کو رہنے دے کنفیوز کرنے کے لیے نہیں نا, کہ مثلا نون دے رے یہ آپ کو میں نے پڑھایا تھا کہ کسی اس کے مطابق کرنے کے لیے نا. تو ابھی یہ اس کا ڈیفرنٹ ہے نا, میں نے اردو میں جو مطلب پڑھایا ہوں اسی طرح اس کو رکھیے گا. اب اس میں کیا ہے کہ ایک مثلا چھپے تھوچا کھاجا ماجا, کہ گھر پہنچتے ہی, کہ مثلا ایک کام کرتے ہی دوسرا کام, گھر پہنچتے ہی ہیسا ہیسو چھونہا کا واسطو, گھر پہنچتے ہی کمپنی سے فون آ گیا تھا. اب یہ دوسرا اس نے کہا کہ چھپے تھوچا کھانن دے رہے ہو, کہ گھر پہنچتے ہوئے کمپنی سے فون ہے, یہ غلط ہے نا. نیچے آ جائیں الماجن کھوسر کھولا منجنگل وان سنگا سے, درست جو جملہ ہے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. شنچنگ ہن چھپومی, شنچنگ ہن چھپومی, کہ جو مثلا شنچنگ ہوتا ہے کہ جو اپلائی کی ہوئی چیزیں یا جو میں نے منگوانی تھی چیزیں وہ ڈیش چھنگنی حصہ ہو, یہ والا آئے گا. شنچنگ ہن چھپومی تھوچا کھاجا ماجا چھنگنی حصہ, کہ جیسے ہی جو میں نے چیزیں آرڈر کی تھی وہ پہنچتے ہی میں نے ان کو کیا کیا, ان کی سیٹنگ کر دی تھی. پھر کیا ڈیش الفارو مانجی میون اندے ہو, مانجی ہوتا ہے کس چیز کو ٹچ کرنا, تھوسک تھوسک حاجا ماجا پھارو مانجی بنا دے, کہ رنگ کرتے ساتھ ہی یا کلر کرتے ساتھ ہی اس کو فوری ٹچ نہیں کرتے ہیں. پھر کیا چھاگا پل ڈیش چھاگب جانگل چھنگنی ہسیو, چھاگا پل کننے جا ماجا, کہ کام ختم کرتے ہی جو ہے وہ کام کی جگہ کی مثلا اس کی سیٹنگ کرو. پھر کیا ہے ولگو پل پھچا ماجا, کہ جو تنہا ہے وہ ریسیو کرتے ہی پھومونیم کے سنگم حصہ, کہ میں نے تنہا ریسیو کرتے ہی والدین کو بھیج دی تھی. پھر کیا ہے جی یہ آپ نے مثلا کالم کے ساتھ ملا کے نیچے جملے لکھنے ہیں, یہ اتنے مشکل نہیں ہیں,
ایک دو میں کروا دیتا ہوں، باقی آپ بلکہ نیچے خود لکھی تھی، اوپر میں کروا دیتا ہوں. جیسے پہلے مثال میں تھا یو ہے ملجل یوچل دیدم یوچل دیجا ماجا، کہ مثلا جو کیا اس کو بولتے ہیں، جو کیمیکل والی جو چیزیں ہیں وہ مثلا وہ نکلنا سٹارٹ ہوں تو اس میں کیا نا پھاکورو تھے پیا تھا کہ فوراً باہر نکلنا چاہیے، کیمیکل نہیں آگ والی چیزیں. پھر کیا ہے جی پھلا گے مرل سوجا ماجا، کہ جیسے ہی آپ کو لگے کہ جو مثلا پلاگ گیا اس میں پانی ہے تو کیا کرنا ہے، کھیگے اوئی چھنو نول چھادان ہاسے ہو، کہ مثلا جیسے آپ کو لگے کہ اس میں پانی ہے یا فیل ہوتا ہے جو مشین ہے اس کا سوئچ ہے فوراً آپ نے نکال دینا ہے. پھر کیا ہے کھیگے چھانگا پی کی جا ماجا، جیسے ہی مثلا جو مشین ہے اس میں اگر دستانہ پھنس جائے تو کیا کرنا ہے، کھیگے رول چھنگجیے ہاسے ہو، کہ مشین کو بند کر دیجیے. پھر کیا ہے ہاچے کا پھل سنگ ہا جا ماجا، جیسے ہی مثلا آگ لگے تو اس میں کیا ہے سوہاگی رو پھورل اسے ہو، تو جو مثلا سوہاگی ہے یا جو فائر ایکسٹنگویشر ہے اس کے تھرو فوراً آگ کو بجھا دیجیے. یہ بھی آپ نیچے اس کی خود پریکٹس کیجیے گا. ابھی جو کنورسیشن ہے 305، پہلے اس کا سوال کیا ہے وہ ایک دفعہ دیکھ لیں کہ ہواچے کا پھل سنگ ہم یون وہ تو کیا دیکھے آگ لگنے کی صورت میں کیا کرنا ہوگا. پھر کیا ہے وے ساگو گا ہنجانگل چھنگنی ہم میں ناندے ہو، کہ مثلا اس کو کیا بولتے ہیں کہ جس جگہ پہ حادثہ ہوا ہے اس کی صفائی کیوں نہیں کرنی ہے نا، یعنی اس کو ہٹانا کیوں نہیں ہے نا. ابھی سنیے. 여러분, 일하다가 혹시 사고가 발생할 뻔한 적이 있습니까? 사고가 발생하면 어떻게 해야 할까요? 사고가 발생하자마자 바로 작업을 중지하고 관리자나 작업 반장에게 보고해야 합니다. 만약 화재가 발생하면 빨리 119에 신고하고 다른 사람들에게도 알려야 합니다. 그리고 소화기로 불을 꺼야 합니다. 다친 사람이 있으면 응급처치를 해야 합니다. 그리고 중요한 것이 하나 더 있습니다. 사고 원인을 조사해야 하니까 사고 현장을 정리하지 말고 그대로 두어야 합니다. 일손이 부족해요. ہاں جی دونوں جو آپ آگے تھے آپ اس کو دوبارہ سن لیجیے کہ پہلا کیا تھا کہ آگ لگنے کی صورت میں کیا کرنا چاہیے، کہ اپنے فور مین کو سب سے پہلے فوراً اس کو بتاؤ، یا پھر جو نزدیک اس نے الارم وغیرہ بتایا کہ ان کو کرو. اور دوسرا کیا تھا کہ وہ چھنگنی کیوں نہیں کرنی، تاکہ آپ پہلے بھی ہم نے آپ کو اس کا بتایا تھا تاکہ جو جتنا بھی مثلا ثبوت وغیرہ انہیں اکٹھے کرنے ہیں وہ پھر بعد میں کر سکتے ہیں ایزیلی کہ آگ لگنے کی ریزن کیا تھی. دوبارہ پڑھا دیتا ہوں. یوروبون الہاداگا ہوکشی ساکو کا پھلسنگ ہلپن ہن جو کی اسمے کا، کہ یوروبون کہ جو جب آپ کے سامنے بہت زیادہ بندے ہوں تو مثلا ایوری ون یا سارے لوگوں کو ختم کرنے کے لیے کہ ایوری ون کہ کیا کبھی آپ کے مثلا وہ اسے کیا بولتے ہیں کہ ایکسیڈنٹ جو ہے وہ آپ کا ایک منٹ رکیے. بولا کیا ہے کیا کیا یعنی دوائی نہیں دیتی.
کدھر نہ گیا باہر؟ کدھر نہ باہر گیا؟ باہر کدھر نہ ہے؟ کوئی نہیں، میں ویڈیو بنانا پہ پھر تھوڑی دیر میں کرنا، صحیح ہے؟ میں انہوں سٹاپ کی میں ہے لگے ہیں ویڈیو بنا رہے ہیں پھر ٹھہر کے۔ او کوئی نہیں وہ ہے عبداللہ بیٹا، ایسے نہیں کرتے نا، کیا کر رہے ہو بیٹا؟ شاپ والا گھر پہ ماما کو بولو، ماما گھر پہ بنا دیتی ہے نا، گھر دے دینے، باہر دا نہیں پیانا، باہر دا نہیں دینا۔ چل گھر دی چیز دیا کر سو، باہر دی نہیں نا۔ چل میں ویڈیو بنا لین دے، پھر کرنا 10-15 منٹ دی۔ سوری کال آ گئی تھی ابھی۔ کیا ہے جی؟ ساگو کا پھلسنگ ہم میں اتو کے ہے ہلکا ہو کہ اگر مثلا حادثہ رونما ہو جاتا ہے تو کیا کرنا چاہیے نا۔ تو یہ مثلا ایک لیکچر ہے، اس میں وہ مثلا جو یہ لیکچرار ہے وہ بتا رہا ہے نا، ساری ایک ہی بندہ جو ساری چیزیں نا وہ بتا رہا ہے۔ تو اس میں کیا ہے کہ ساگو پھلسنگ خاجا ماجا، کہ جیسے ہی جو حادثہ ہے وہ واقع ہو یا اس کے وقوع پذیر ہوتے ہی کیا کرنا ہے، پھارو چھاگو پل چھونجی ہاگو، فوراً سے کام بند کر دیں۔ کھوالی جانا چھاگا پھنجیں گے پھوکو ہے حمیدہ، کہ فوری طور پر جو مثلا اوپر جو آپ کا جو فور مین ہے یا جو بھی ہے جو اوپر کھوالی جک ہے اس کو فوراً سے بتائیں۔ پھر کیا مانیا کے ہچے کا پھالسنگ ہم یون پلی لیل کھوئے شنگو ہاگو تھرن سرم دورے کے تو الیو یا حمیدہ کہتا ہے کہ مانیا کے ہچے گا، کہ اگر بالفرض کہہ لیں گے، مانیا کیا ہوتا ہے کہ بالفرض، یا مثلا اس طرح سے اس کے لیے یوز ہوتا ہے کہ بالفرض ایسا کریں کہ آگ لگ گئی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، جلدی سے الی لکھو 119 پہ مثلا رپورٹ کرنی ہے، اور جو دوسرے بندے ہیں ان کو بھی بتانا ہے کہ آگ لگ گئی ہے۔ خودی کو سوہا گیرو پھرل کوئے حمیدہ، اور جو مثلا کیا کرنا ہے، جو فائر ایکسٹنگویشر ہے اس کے تھرو آگ بجانی ہے۔ تھاچن سارمی ایسو میون، کہ زخمی ہونے والے مثلا جو بندے ہیں، زخمی ہونے والے اگر بندے موجود ہیں، ان کو چھوچی رول ہے حمیدہ، تو ان کو فرسٹ ایڈ دے۔ پھر کیا کھوڑی کو چھنگیا ہنگ کوشی ہانا تو اسمیدہ، کہتا ہے کہ ایک اور ضروری چیز ہے، اس میں کیا ہے، ساگو وونین چھوسا ہے ہا نکا، کہتا ہے کہ جو حادثہ ہے اس کی جو ریزن وونین چھوسا ہے، مثلا وہ ہم نے اس کا کیا کرنا ہوتا ہے، انویسٹیگیشن کرنی ہوتی ہے نا، کہ کس وجہ سے حادثہ پیش آیا۔ ساگو ہنجنگل چھوگنی حاجی مالگو، کہ جی کب حادثہ اس کی مثلا یہ نہیں کہ ابھی آگ لگی ہے جو بھی اس کو چیزوں کو سیدھا کرنے لگ پڑے، وہ نہیں کرنی، خود رو تھوڑے ان کو اسی طرح پڑے رہنے دیجیے۔ یہ دونوں جواب آگے تھے۔ ابھی کیا ہے جی، پوری نامی انوتو کے ہے میدا اتو کے ہے دے گا، آگ لگنے کی صورت میں کیا کرنا ہوتا ہے، پوری ناجا ماجا آگ لگتے ہی 119 میں مثلا کال کرنی ہے، کھوری کو سودلو تھپی ہے دے گا، سودلو کو مثلا جلدی سے یا پلی باہر نکلنا ہے، ایویکویٹ کرنا ہے۔ پھر کیا ہے کہ ماں جاؤ کو کھرو کہہ دے کہ لازمی اس طرح سے کرنا ہے، تم نے ٹھیک بتایا نا۔ نیچے یوزفل ایکسپریشن ہے کہ السنی پوجو کیو، السنی کہ کام والے جو ہاتھ ہیں وہ کم ہے، مطلب کہ سٹاف کم ہے، کم سٹاف ہونا، کہ وی آر انڈر سٹاف، ہمارے پاس سٹاف کم ہے، السنی پوجو کیو۔ نیچے آ جائیں جو منہوا چونگوں میں کیا ہے، پھی سانگ سانگ ہنگ پھیو جی، کہ مثلا ایمرجنسی کی سچویشن میں جو سائنز ہوتے ہیں وہ کون کون سے ہو سکتے ہیں۔ اب یہ ایک کامن سائن ہے پلس والا، یہ ہر جگہ پہ ہی ہے کہ مثلا فرسٹ ایڈ کا سائن ہے،
کہ جو مثلا یہ جہاں پہ بھی ہوگا سمجھ لیں کہ وہاں پہ فرسٹ ایڈ کا سامان موجود ہوگا، چاہے کمپنی میں یا چاہے آفس میں پڑا ہے، پلس کا نشان ہے کہ اس جگہ پہ فرسٹ ایڈ کا سامان پڑا ہوا ہے، چاہے اس میں پھر وہ کیا اس کو بولتے ہیں جو شروع میں ہم پٹی وغیرہ کرتے ہیں، یا اور مثلا سانس والی چیزیں ہو سکتی ہیں، ساری مثلا جو فرسٹ ایڈ کی چیزیں ہوتی ہیں وہ ساری۔ دوسرا کیا ہے، ایمرجنسی جو کال کے لیے ہوتا ہے نا، سم ٹائمز ہوتا ہے جیسے ابھی یہ سب وے ہو گیا یا ایسی جگہوں پہ آپ کے سگنلز وغیرہ نہیں ہوتے نا، تو اس جگہ پہ یہ ایمرجنسی فون والی ایک سٹیکر بنا ہوتا ہے، اس کے نیچے وہ صرف ایمرجنسی کے لیے ہوتا ہے، وہ ڈائریکٹ ان کو کال مل جاتی ہے، آپ کو کوئی نمبر بلانے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ تیسرا کیا ہے جی، چھادنگ شمجنگ پھک دوں گی، مثلا جو دل کو وہ کیا اس کو بولتے ہیں نارمل کرنے کے لیے نا، کہ اگر کوئی بندہ بے ہوش ہو جاتا ہے جیسے وہ کرتے ہیں نا وہ ہاتھ رکھ کے مثلا دبانے سے، اس سے بھی ہوتا ہے، یہ ایک اسپیشل اس میں مشین بڑی ہوتی ہے کہ اس کے تھرو مثلا وہ جھٹکا دینا ہوتا ہے، جو بھی اس سے مثلا آپ کا دوبارہ ہو سکتا ہے، اگر کسی کو بالفرض کوئی گر جاتا ہے یا مثلا اس کو ہارٹ اٹیک آتا ہے تو اس صورت میں بھی، یا ویسے کوئی بے ہوش ہوتا ہے۔ تیسرا نمبر کیا ہے، یہ اب مثلا لیٹا ہوا، یہ آپ کو ویسے بھی پتہ چل رہا ہے، اوپر پلس کا نشان بھی ہے کہ اسٹریچر، کسی کو جو مریض ہے اس کو موو کرنے کے لیے۔ اس کے بعد کیا ہے، امنیوسو، کہ مثلا جو اچھا ان کو نا تھوڑا سا یہ کورین بھی ساتھ پڑھ لیں کہ چھادنگ شمجنگ پھک دوں گی، شمجنگ آپ کے ہارٹ کو بولتے ہیں، ہارٹ کو، ٹھیک ہے، کہ آپ کے دل کی مثلا آٹومیٹک جو مشین ہے کہ اس کو دوبارہ نارملائز کرنے کے لیے۔ اب تھلکوت تھلکوت بولتے ہیں اسٹریچر کو، کہ جب کوئی مثلا اب چاہے آگ کی لگنے کی صورت میں یا ویسے ایمرجنسی کی صورت میں جو مریض ہے اس کو لے کے جانے کے لیے اسٹریچر بولتے ہیں تھلکوت۔ پھر کیا ہے جو مثلا امنیسو پینے والا پانی جو ہوتا ہے سمپل۔ پھر کیا ہے کھوگوپ کھابانگ، کھوگوپ ہوتا ہے ایمرجنسی والا، اور مثلا کھابانگ بیگ کہ ایمرجنسی کے، جس میں مثلا جو ایمرجنسی کے جو میڈیکل کی چیزیں ہیں وہ والی۔ پھر کیا ہے سنسو ہو ہوپگی، سنسو ہو ہوپگی کہ مثلا جو آکسیجن ہوتی ہے، آکسیجن والا سلنڈر، کہ کہیں پہ مثلا ظاہر سی بات ہے آگ یا کچھ ایسی سچویشن ہو تو یہ والا جو نشان ہے تلاش کریں، کہ اگر آپ مثلا اندر کہیں پہ پھنس گئے ہیں تو یہ والا نشان تلاش کریں کہ ہاں بھی اس میں مجھے آکسیجن ماسک مل سکتا ہے۔ پھر نیکسٹ کیا ہے جی، اب یہ کیا ہے پیسنگ تھل چھل یونگ ہو ہوپ کی، کہ ایمرجنسی کی جو باہر نکلنے کے لیے اگر مثلا پھنسے ہوئے ہیں تو نہیں نکل سکتے تو یہ ماسک، یہ نشان تلاش کریں کہ یہ کس جگہ پڑا ہے، وہ فوراً سے اپنے چہرے پہ مثلا لگا لیں تاکہ آپ کو کیا ہے سانس لینے میں مثلا آسانی ہو۔ اس کے بعد کیا ہے جی کھومیونگ پھوئی، یہ مثلا وہ کیا بولتے ہیں پنجابی جو ٹائر جا نہیں سٹتے سمندر وغیرہ لائف جیکٹ، یہ بھی مثلا لائف بوائے کھومیونگ پھوئی وہی ہے کہ مثلا یہ سامنے یہ دوسری ہے کھومیونگ چھوکی، کہ مثلا یہ جیکٹ ہے اور یہ کیا ہے وہ جو ٹیوب سے پھینکتے ہیں اس کو کھومیونگ پھوئی، کھومیونگ لائف ہوتی ہے اور آگے پھوئی کہ مثلا وہ ٹائر سا، اور جو چھوکی ہوتی ہے وہ واسکٹ کو بولتے ہیں کہ وہ والی۔ اس کے بعد ان کی نیچے تھوڑی سی پریکٹس کر لیجیے گا تاکہ آپ کو پتہ بھی چلے کہ آپ نے مثلا اوپر اب جیسے یہ سنسو ہوگی جو گیس والا تھا یہ والا، ٹھیک ہے، یہ اسٹریچر کی ابھی اوپر جو پڑھایا تھا، پھر یہ ہارٹ کے لیے کون سی تھی، اس میں شمجنگ پڑھایا تھا یہ والا، یہ شمجنگ، اور دوسرا تھلکوت کہ اٹھانے والی یا لے کے جانے والی، اور تیسرا یہ تھا جو ابھی وہ سنگمنگ پڑھائی ہے یہ والی کھومنگ پھوئی، ٹھیک ہے، لاف بوائے۔ پھر ابھی کیا ہے سوبانگ چھنگبی امیدا، سونگبانگ چھنگبی، اب چاروں میں سے دیکھنا ہے کون سی ہے نا یہ والی، ٹھیک ہے، آگ بجھانے کے لیے مثلا جو ہوتا ہے کیا اس کو بولتے ہیں گاڑی کر لیں گے جس میں پانی وغیرہ ہوتا ہے وہ ساری چیزیں۔ بس آج کا بھی لیکچر اتنا ہی ہے، باقی یہ نیچے والے سوال تھوڑے بہت کیجیے گا، نہیں تو میں پھر آپ کو دوبارہ کروا دوں گا یہ والے بھی نا۔ ابھی ٹھہر جائیں ایک منٹ، اسٹاپ کیا اور